السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وطن کا ذرہ ذرہ ہے یہ اس بات پر شاہد، مدارس کے ثبوت اس ملک کے جاباز غازی ہے، سیاسی خیل ہے، ورنہ یہ دشمن بھی سمجھتا ہے کہ اسلامی مدارس مرکز کردار ساری ہے. محترم حضرت اور سامعین کرام، جب ہندوستان کی سرزمین پر انگریزوں کا ناپاک سایہ پڑا، پورے ملک میں فرنگیوں نے اپنا جال بچھایا، وہ اپنی شاطرانہ اور یارانہ چالوں سے برسار اقتدار ہوئے، ملک کے ہر خطے پر ان کا تسلط ہوا، انگریزوں نے باشندگان وطن کے گلے میں محکومی اور غلامی کا پھندہ ڈالنا شروع کیا، ملک کی معصوم اور پاک باز خواتین فرنگیوں کی آشی و عیش کوشی کا شکار ہونے لگی، ان کی عفت و عصمت کے چادر انگریزوں کی ہوش پرستی کا نشانہ بن گئی، انہوں نے ہندوستانیوں کے خون کو اپنے پسینوں سے بھی کم تر خیال کرنا شروع کر دیا. تو اس وقت ہر ہندوستانی کے دل میں انگریزوں کی سبا کی وہ خون ریزی سے رہائی اور توقع غلامی سے نجات کا جذبہ پیدا ہوا. ہر شخص برسر پیکر تھا اور ہر طرح کی جانی و مالی قربانی پیش کرنے کے لیے تیار. استقلال و حریت کی خاطر سرفروشی کی ملک گیر تحریک چلائی گئی. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا کہ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. یہی وجہ ہے کہ 1857 کی جنگ آزادی میں انگریزوں کا سب سے بڑا ہدف یہ تھا کہ ہندوستان سے قرآن اور علماء کو ختم کیا جائے. ان کا بنیادی مشن یہ تھا کہ علماء تیار کرنے والے مدارس اسلامیہ کے سلسلے کو بند کر دیا جائے، ان مدارس کی کڑی کو ختم کر دیا جائے اور صفحہ ہستی سے اسلامی مرکز کے نام و نشان مٹا دیا جائے. اللہ جزائے خیر دے ہندوستان کے دور اندیش اکابر کو، مسلمانوں کے درس دینی مقتداؤں کو، جنہوں نے انگریزوں کی اس مضموم سازش کے مضر اثرات کو بر وقت بھاپ لیا، اس وبا کے مہلک جراثیم کو تار لیا اور انگریزوں کے اس نابغ خواب کو شرمندہ تعبیر ہونے سے روک دیا. حضرت اکابر رحمۃ اللہ علیہ نے اس ملک میں دین اسلام کی تحفظ و بقا کی خاطر جگہ جگہ مدارس کی بنیاد رکھی، ہندوستانیوں میں ایمان و یقین کی شمع روشن رکھنے کے لیے ہندوستان کے کونے کونے میں دینی مکاتب کا قیام فرمایا اور اپنے خون جگر سے ان دینی اداروں اور اسلامی مرغزاروں کی آبیاری و آبپاشی کی. ہمارے پیشے رو بزرگ اچھی طرح جانتے تھے کہ جب تک مسلمان قرآن و سنت سے جڑے رہیں گے، ان کے دل میں دن پر مرمٹنے کا جذبہ باقی رہے گا. جب تک ہندوستان میں یہ مدارس باقی رہے گی، اسلام کی شمع روشن رہے گی. جب تک دینی مکاتب آباد رہیں گے، مسلمان اپنے عقائد اور فکر و خیالات میں پختہ رہیں گے اور اسی کی بدولت ہر میدان میں انہیں فتح و کمرانی نصیب ہوگی. مٹایا قصر و کسرا کے استبداد کو جس نے وہ کیا تھا، زور حیدر، فقیر بودر، صدق سلمانی، الحمدللہ ان بزرگوں کے لگائے ہوئے پودے آج طاقتور تناؤ درخت کی شکل اختیار کر چکے ہیں. ملک کے ہر کونے میں ان مدارس کے فیض کا دریا رہا ہے اور یہ مدارس ہندوستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو اپنی دیابار کرنوں سے منور کر رہے ہیں. محترم حضرات، ان مدارس و مکاتب کی اہمیت و افادیت میں آپ کو کہاں تک بتاؤں. حقیقت یہ ہے کہ انہی مدارس کی بدولت ہمیں ایمان نصیب ہوا، انہی مدارس کے طفیل اس ملک میں مسلمانوں کا تشخیص و امتیاز باقی ہے، انہی مدارس سے شرمندگان ساحل کو بحر بے کرا نصیب ہوا، انہی اداروں نے گنگشتہ راہ لوگوں کو کفر و دلالت کی عمیق خواہش سے نکال کر ہدایت و روشنی کے مرغزاروں میں لا کھڑا کیا. دنیا کے کسی بھی کونے میں آج جو اسلامی علم لہرا رہا ہے، ایمان و یقین کی شمع چل رہی ہے، علم و حکم کا دریا بہ رہا ہے، وہ انہی مدارس کا احسان اور ان کی دین ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا کہ سو بار سبارا ہے ہم نے اس ملک کے گیسوئے برہم کو، سو بار سبارا ہے ہم نے اس ملک کے گیسوئے برہم کو، یہ اہل جنوب بتلائیں گے کیا ہم نے دیا عالم کو. کیونکہ جب تک مسلمانوں میں علماء موجود ہے، ایمان باقی رہے گا، قرآن باقی رہے گا، احادیث نبویہ زندہ رہے گی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ زندہ رہے گا، صحابہ کا اثر قائم رہے گا، مسلمانوں میں صدیق اکبر کی صداقت باقی رہے گی، فاروق اعظم کی عدالت باقی رہے گی، سلمان فارسی کا جذبہ موجود رہے گا، بلال حبشی کا حوصلہ موجود رہے گا، عثمان دین نوران کی ثقافت باقی رہے گی، علی مرتضیٰ کی شجاعت باقی رہے گی، اور سب سے بڑی بات یہ ہوگی مسلمانوں میں دین پر مرمٹنے کی طرف اور الہ کلمت اللہ کی فکر بیدار رہے گی اور ان کا عزم و یقین تازہ رہے گا. اور ان چیزوں کے رہتے ہوئے دنیا کی کوئی بھی طاقت مسلمانوں کا بال بیکا نہیں کر سکتی. اسی لیے اے مسلمانوں، خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ، عقل و خود کو استعمال میں لاؤ، مدارس کی اہمیت کو سمجھو، مکاتب دینیا کی افادیت کو محسوس کرو اور دینی اداروں کے قیام کی خاص توجہ کرو، مدارس کی تعمیر و ترقی میں ہر ممکن تعاون کرو اور اپنے دل کی ڈائری پر یہ
انداز کر لو کہ اگر ان حالت میں بھی ہم بہتر نہیں ہوئے, اپنی غفلت اور لاپرواہی ختم نہ کی, تو ہندوستان سے اسلام کا نام و نشان مٹ جائے گا, ایمان کی روح پرواز کر جائے گی, مسلمانوں کا امتیاز ختم ہو جائے گا. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ مدارس کو ترقی کا دشمن کہنے والا موجودہ ہندوستان تباہ و برباد ہو جائے گا. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم ملک کے ہر خطے اور ہر گوشے میں مدارس اسلامیہ کی شجرکاری کرے, دینی مکاتب کو آباد کرے, اور جو موجود ہے ان کی آبیاری و آب پاشی کرے. اللہ تبارک ہم سب کو مدارس کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ہی سے اپنی تقریر کو ختم کر رہا ہوں, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.